اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ طاہر ویوز اینڈ ولاگ کے ساتھ طاہر لباس آپ کے ساتھ حاضر خدمت ہے۔ امید کرتا ہوں تمام لوگ بخیر و عافیت اپنے اپنے گھروں میں محفوظ ہوں گے اور اس وبا کا ڈٹ کر مقابلہ کر رہے ہوں گے۔ جناب، تو انفارمیشن جو آج میں اس اپنی ویڈیو میں لے کر آیا ہوں وہ ہے دبئی کے حوالے سے۔ دبئی کی جو موجودہ صورتحال ہے، جو خلیجی ممالک کی موجودہ صورتحال ہے، اس کے لیے یہ آج کی ویڈیو میں نے بنائی ہے جناب۔ تو جو دبئی ایئرپورٹ ہے، دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا ٹرمینل 3 جو ہے وہ کل سے کھل چکا ہے، یعنی 12 اپریل سے وہ کھل چکا ہے۔ ٹویٹر پر حکام نے، دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا حکام نے جناب یہ بتایا تھا کہ 12 اپریل کو جو ہے وہ مخصوص پروازوں کے لیے دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا ٹرمینل تین واضح کر دوں، ٹرمینل 3 ہی کھل رہا ہے، 1-2 نہیں کھل رہا، یعنی کہ ٹرمینل 1 اور 2 بالکل نہیں کھل رہا، ٹرمینل 3 جو ہے وہ اوپن ہو چکا ہے۔ کچھ مخصوص پروازوں کے لیے اوپن ہوا ہے۔ کس ملک کی جو پروازیں ہیں وہ ہوں گی، کس ملک کے حوالے سے پروازیں جو ہیں وہ وہاں پہ لینڈ کر سکیں گی یا آ سکیں گی، یہ علیحدہ موضوع ہے۔ اس کے حوالے سے ابھی تک جناب کوئی واضح انفارمیشن نہیں آئی ہے۔ آپ جس ایئر لائن کی ٹکٹ بک کروانا چاہتے ہیں جناب صاحب، اس ایئر لائن سے آپ رابطہ کر لیں کہ آپ کو دبئی ایئرپورٹ پر اترنے کی، لینڈنگ کرنے کی اجازت ہے یا نہیں ہے۔ اب صورتحال یہ چکی ہے کہ جناب صاحب، جتنے بھی پاکستانی جنہوں نے پاکستانی سفارت خانے میں پاکستان واپس آنے کے لیے اپلائی کیا تھا، یو اے ای میں دبئی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، تو ان لوگوں کو جن کو ابھی ٹکٹ الاؤ نہیں ہوا یا جنہوں نے خالی صرف اپلائی کیا تھا، اب وہ لوگ کیسے پاکستان آئیں گے، تو ان کے حوالے سے فی الحال انفارمیشن جو ہے وہ نہیں آ رہی، کوئی صورتحال واضح نہیں ہو رہی، کیونکہ پاکستان نے صرف امریکہ کے حوالے سے 1-2 پروازیں جاری کرنے کا حکم دیا ہے۔ کچھ پروازیں جو ہیں وہ لندن کے لیے، مانچسٹر کے لیے چلائے گئے ہیں، جو پاکستانی وہاں سے پاکستان آنا چاہتے ہیں جو وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں۔ تو اس وقت یہ جناب جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ خلیجی ممالک کے جو پاکستانی ہیں، جو وہاں پہ پاکستانی مزدور ہیں، وہ بھی واپس آنا چاہتے ہیں۔ دبئی سے خالی دبئی سے 10,000 سے زیادہ پاکستانیوں نے اپلائی کر دیا تھا پاکستان واپس آنے کے لیے، لیکن وہ تو حکومت یا دبئی حکومت جو ہے انہوں نے جناب فی الوقت فلائٹ آپریشن جو ہے میرے خیال میں پاکستان کے لیے شروع نہیں کیا۔ تو یہ حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے جناب صاحب کہ اگر امریکہ سے، برطانیہ سے، یورپی ممالک سے پاکستانی جو ہیں جناب جو افیکٹڈ نہیں ہیں اس وبا سے، ان کو پاکستان لایا جا رہا ہے جناب، تو اس حوالے سے دبئی میں یا خلیجی ممالک میں جو پاکستانی مزدور وہاں پہ کام کرتے ہیں، وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں، ان کو بھی جناب پاکستان لایا جائے۔ دوسری خبر اس ویڈیو میں یہ ہے جناب، اور دوسری افسوسناک خبر ہے، یعنی کہ یہ بغیر میں آپ کو تصدیق نہیں بتا رہا، تصدیق کی خبر ہے کہ جو شارجہ اور ابوظہبی میں بہت سے پاکستانی فیملیز جو ہیں، جو جناب مختلف ہوٹلز میں قیام پذیر تھی یا جن کے پاس وہاں پہ فلیٹ تھے، اب وہاں ان کے مالکان نے جناب ان کو باہر نکالنا شروع کر دیا ہے۔ یہ کل کو 25 سے 26 لوگ جو زیر گردش تصویریں رہی ہیں جناب صاحب، مختلف اخبارات میں بھی یہ خبریں آئی ہیں، سوشل میڈیا پر بھی یہ خبریں چلتی رہیں کہ ان کو جناب صاحب، ان کے مالکان جو ہے، گھروں کے مالکان، فلیٹ کے جو مالکان ہیں، انہوں نے جناب گھروں سے باہر نکال دیا، کیونکہ ان کے پاس فی الوقت دینے کے لیے کرایہ موجود نہیں ہے۔ کرایہ کہاں سے ادا کریں؟ آپ صورتحال اس وقت دیکھ سکتے ہیں۔ دبئی جو ہے یہ بہت زیادہ پیچھے چلا گیا، دبئی تقریباً اب 10 سال پیچھے چلا گیا۔ کیوں 10 سال پیچھے چلا گیا؟ کیونکہ اب دبئی میں جو ہے وہ کسی بھی ملک کا جو سیاح ہے وہ نہیں آئے گا۔ دبئی کے حالات، ابوظہبی کے حالات، وہاں پہ اب جناب جو ہے وہ کام ٹھپ ہے۔ پاکستان سمیت جتنے بھی ایشیائی ممالک سے جناب وہاں پہ مزدور کام کرنے گئے ہوئے ہیں، اب ان کے حالات کافی ناساز ہو چکے ہیں، ان کو کھانے کے لالے پڑ چکے۔ پاکستانی سفارت خانے کی جانب سے کچھ لوگوں کو جناب جو راشن ہے وہ پرووائڈ کیا گیا ہے، لیکن اس میں بھی بہت کم تعداد بتائی جا رہی ہے کہ لوگوں نے اپلائی زیادہ کیا تھا، بہت کم لوگوں کو راشن ملا ہے جناب صاحب۔ لیکن یہ صورتحال اس وقت کافی نازک ہے، گمبھیر صورتحال ہے۔ کیا آگے ہوتا ہے اس کے لیے تو فی الوقت کہنا، نہ کچھ کہنا ناممکن سا دکھائی دے رہا ہے۔ لوگ وہاں پہ جناب صاحب سوائے خدا کے آسرے کے اب لوگوں کے پاس جناب کچھ نہیں بچا، لوگوں کے پاس پیسے ختم ہو چکے ہیں، مارکیٹس جو ہیں وہ بند ہیں جناب۔ یہی صورتحال سعودی عرب میں ہے، لیکن اس سے قدرے بہتر صورتحال ہے، یعنی کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سعودی حکومت فی الوقت کے لیے جو ہیں جناب جو ہے نا وہ کافی تعاون کر رہی ہیں وہاں پہ اپنے لوگوں کے ساتھ۔ کسی بھی خلیجی ملک میں سوائے دبئی یا ابوظہبی کے علاوہ وہاں پہ کسی کو نکالا نہیں جا رہا۔
अब इस सूरत हाल क्या आगे बनती है, क्या लोग घरों में वापस आएंगे? जब तक फ्लाइट ऑपरेशन शुरू नहीं होगा तब तक किसी का आना नामुमकिन है, बाई रोड या बाई अगर आप समुद्र के रास्ते कह सकते तो ये नामुमकिन सा है। जब तक फ्लाइट ऑपरेशन शुरू नहीं होता तब तक किसी का वहाँ से आना नामुमकिन है। अब तीसरी इन्फॉर्मेशन ये है कि जनाब इस साल हज होगा या नहीं होगा, तो फिल वक्त के लिए जनाब साहब सऊदी अकवाम ने इस पर भी मेल बैठने का फैसला कर रही है और 70% चांस यही हैं कि शायद इस बार जो है वो हज ना हो, क्योंकि ये जनाब जितना बड़ा इजमा होता है 30 से 32 लाख लोग होते हैं और वहाँ पे कुछ भी हो सकता है। आपको पता है कोई शख्स जनाब ये जरसी मुकम्मल तौर पे आपके अंदर नहीं मार सकते, ये वबा है, इससे अल्लाह ताला सबको महफूज रखे। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, जितनी मेरे पास इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपको बता दी है। अगर आपको मज़ीद इस किस्म की इन्फॉर्मेशन, इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, दुबई अबू धाबी खलीजी ममालिक यूरोपी ममालिक के हवाले से इन्फॉर्मेशन हासिल करना चाहते हो तो आप मेरे चैनल को जनाब सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोज़ को वॉच कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।